बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्वादर पोल्ट्री एसोसिएशन की तरफ से हम यहाँ प्रेस क्लब में आए हुए हैं और सरकार की तरफ से जो हमारा ईसी साहब है, ईसी साहब ने हमको इस वक्त 3-4-5 दिन पहले हमारे ईसी साहब से मीटिंग हुआ और उसने तकरीबन 750 रुपये गोश्त का हमको पर केजी रेट दिया। ग्वादर में 750 रुपये हैं। यहाँ पर अखराजात के साथ तकरीबन हमारा ज़िंदा मुर्गी जब वहाँ से आता है, हम 1-1.5 लाख रुपए गाड़ी का किराया देते हैं और साथ में मुर्गियाँ ज़िंदा वज़न कम करते हैं, तो हमें यहाँ पे 800 रुपये में हमको खुद पड़ता है। तो हम 750 रुपये वो कैसे दे सकते हैं? तो इसलिए जो है ना, हमने तकरीबन 3 दिन से हम हड़ताल पे हैं, स्ट्राइक पे हैं यहाँ पे। और एसी साहब का जो रवैया है वो बिल्कुल हमारे लिए, पोल्ट्री एसोसिएशन के लिए नाकाबिल बर्दाश्त है और हमारा कारोबार भी डिस्टर्ब है और ग्वादर के अवाम भी इस वक्त जो है ना परेशानी का शिकार है, क्योंकि यहाँ पे इस वक्त ग्वादर में आपको 1 किलो मुर्गी का गोश्त भी दस्तियाब नहीं है। जब हमने इसी साहब से बात किया इस सिलसिले में, तो वो कह रहा है कि मुझे बिल्कुल ये कैलकुलेशन मुझे मालूम है कि 750 अब चुकी में है, खुशदार में भी यही रेट है और वहाँ से जो मुर्गी आएगा आप लोगों को यहाँ पे 800 रुपये पड़ेगा और आप लोगों का 50 रुपये हक है। लेकिन ये है कि यहाँ के कारोबारी हजरात का और अंजुमन ताजरान का वगैरह का जो हल्के हैं उनकी तरफ से हमारे पर प्रेशर है। तो बराए मेहरबानी जो है ना, मेरे पास जो है ना मैं कुछ नहीं कर सकता। तो आप लोग जो है ना या तो 750 में मुर्गी भेजें और या जो है ना इसको आप स्ट्राइक पे चले जाए, आप लोग मुर्गी बंद कर दें। तो ये एक मसले का तो हल नहीं है कि हम मुर्गियाँ बंद करें या यहाँ पे जो है ना स्ट्राइक करें, और मतलब इसका जो है ना एक मुनसिफाना हल निकाला जाए। तो इस सिलसिले में जो है ना हमारा इसी साहब के साथ 2 मीटिंग हुआ है। फिर उसके बाद भी जो है ना उसने हमारे कुछ बंदे जो है ना दुकानदार वगैरह गिरफ्तार किए और उनको मतलब जो है ना लिवीज थाने में जो है ना बंद किया कुछ अर्से के लिए, 2-3-4 घंटे के लिए। फिर भी हमने उनसे बात किया तो उसका कहना ये है कि मेरे ऊपर आवाम का प्रेशर है और मैं ये समझता हूँ। मैंने कहा जी सर, अगर आप ये समझते हैं तो आप आवाम को समझा दें। तो एसोसिएशन की जो बरादरी है हम आए हुए हैं ताकि इस सिलसिले में जो है ना हमारे साथ जो जुल्म ज्यादती हो रहा है और उसके बाद बलूची के परवाह नहीं, बलूची है मैं वती जबान है, बलूची होती जबान है। अन्नू की मर्जी रोचे आप चौकी है शमा जुस्का ने माशाल्लाह शमा मसला मीडिया वाला मर्दू है विंदरा मुर्गे सेंटर आमुद है मऊदची मुर्ग आ रहे हैं ना पदा तकरीबन ही के हस्ते 1,20,000 1,40,000 में गाड़ी किराया दे पदा आप चौकी भी रेट 700 पंजाबी मऊदची चुस्काने कार्य चो महीना 700 पंजाब आप करने देखा कि तो हम गुश्ता में तई गप मकाएं कि जिंदा मुर्ग के हस्ते एक लोड़ी तो कम कार्य 7,000 किलो या 4,000 किलो पता के हस्ते 200 किलो 600 किलो मुर्ग के हस्ते फार्मी मुर्गे आई तो जान ने तकरीबन 12 के हस्ते आई सफर है उदा के मां कांटा का नहीं 4,000 किलो पता है कि वो कहते तकरीबन 6,700 किलो 6,650 किलो इधर भी या जिंदा मुर्गी फार्मी है आई तो जान ने वजन कम कर सर जी मैं कार अब चुकी ग्वादर तकरीबन 650 किलोमीटर है फासिले हैं विंदर और मुर्ग कैसे 750 बाबे गए तो मैं उधर चीका अगर मुर्ग कार जिंदा गोश्त में कब करेंगे अगर मैं उधर ची मुर्ग कार है तो 12 किलोमीटर किराया भी दा पता मेहनत भी का 750 में 14 आपको कहने तो बात कुछ मतलब तो बात जिसका तही समझ कहते कि उधर भी 750 भी मां उधर ची 7 किलोमीटर तो मुर्ग कार पता है मैं 750 रही अगर बीत कूद का तो महाबोश
عوام ظاہری گپے کہ آئیے مرغ کیسے یک مرچی ضرورت روچے مہمان کہتے جلدی مطلب کچی آئیے حسابت کا ہر مرد میں کہ مہمان کہتے مرغ مطلب اولی چیزیں مرغ ہے یعنی کہ مرغ نے عوام پریشان ہے ظاہری گپے یک چیزیں دستیاب نے غذا ہے پھول ہے اور مرچی رو چاہیے ضروری چیزیں انو تو جس بکا کہ کراچی ہے 400 بھی مرچی دا 500 دے گا یار کیسے حقیقت گراؤنڈ ریئلٹی مگا بجائے نا مرچی بھی کراچی ہے جس کا کراچی ریٹ کیسے 600 چی بڑھ گئے ماں کے شتا اسی صاحب کرا شتا ماں یہ گپ جاتا اسی صاحب گپ گشتا کہ ماں سمجھے گئے سبھی چیزیں شما گوشے ماں یہ سمجھے گئے شما کے کیلکولیشن جنے آوی ماں سمجھے گئے لیکن شما دو روچ مانا بلے دو روچ واسطہ کہ مانا سر عوام پریشر ہے ریٹ ماں 150 شما دیا شما بلے نقصان بکائیں ماں اسی صاحب گشتا شر رہے تو شما گوشے دو روچ واسطہ ماں تو نقصان کریں انو دو روچ نے انو حق دار ہوچے اسی صاحب کیسے ہاں اسی سے ہمیں پوچھتا کہ عوام ہم منا معلوم ہے کہ کیا پریشر دیتا ہے اس سے عوام کو شتا ہی کرا یا دگا مردم شتا پوچھتا کہ میں صرف پریشر ہے کہ مرغ ریٹ برز ہے پتا کیسے شما بھی آئے پتا میٹنگ کرنے ماں کی شتا پتا دوبارہ شتا ماں یہ کیلکولیشن دیتا ماں اس کو صاحبی چو بھی کہ آپ چو کیے بھی 750 ماہ 750 باکنا انو یک چیزی کراچی ہے تو کارے اب چوکی چکارے یا بندر چیما آ گیا یہ کرایہ بھی تو دے مزدوری بھی ہستے دکان بھی ہستے کرایہ بھی ہستے ٹوٹل کیلکولیشن جنک لوٹی نا سجے اخراجات تک ماں دیا پتا 750 میں چو بات کا یہ ممکن نہیں ماں کیسے ماں گوشے اگر اسی سے اب میں وہ گرندی آپ اسی ماں سمجھ گئے کہ تو کہ ہر چیز تو گوشے گئے شر ہے اور ماں سمجھ گئے لیکن میں مجبور ہوں میں نہ سمجھے گا کہ اسی سے چی وجہ چی مجبور ہوں میں نہ سمجھے گا ماں یہ ریٹ لوٹتا کہ بھائی کراچی 750 وندر 750 ریٹ ہے اور دچی میں مرغ آ رہے پتا ہے زندگی تو کیسے ماں یہ کیلکولیشن چاہتا تقریباً ماں 850 یہ ریٹ داتا 850 کہ من ہستے ہم 800 من وقت کپی 50 منی واسطہ کیسے فائدہ ظاہری کا دکان کرائے مزدوری دیگر خرچ چکرا جاتے ہمیں وجہ چاہیے تو کیسے گئے بھوکیاں کے کار ہیں کچھ مطلب اندر سے وزن بن گئی تو اگر ڈیلی خرچ کی بنائیں گا یہ کہ پوچھتا کہ شما ہمیں اسٹوریج کے بنائیں تھا ہمیں فارم کے بنائیں تھا پورا کی شروع ہوتے ہیں اور ایک کا بولتی فارم آتے ہیں کہ باتوں اپسی ایک خرچ کے گاڑی ڈیلی ختم لیں گے دا پرمیشی کی یک کی ماں کمیش میں معلومات بھی دیا کہ مرغت کا فلکچویشن ہے ڈیلی بیس کیسے اپ ڈاؤن بہ گئے ڈیلی بیس اپ ڈاؤن بہ گئے یہ سبزی حساب یک کی مطلب ٹماٹر یا روچ ریٹ دوسرا دے دوی روچ بھی پہنچ جائے مرغ بھی امی بڑے وقت کہ آئی زیادہ بھی مطلب ڈیمانڈ اچھی مرغ ڈیمانڈ اچھی زیادہ ہے مرغ ریٹ جا رہا ہو وقت کہ مرغ شارٹ ہے نہیں ڈیمانڈ کم میں مرغیش ہے پتہ کیسے مرغ ریٹ برزہ بڑی تو ہمیشہ واسطے یک تو مرغ ریٹ بند نہ بھی ایچ ورن نہ بھی مرچی مثال کا پہ کراچی 400 ہے باندھا 450 ہے ہم روچ ہم یک روچ تو کب برزہ بے گئے جالا بے گئے تو بجلی نہ ہوتا نا مرغ ریٹ کیسے یہ بندگ مشکل ہے ہم روچ مرغ ریٹ کیسے 10-20 چل برگا جال بہ گئے نہیں من ادار گئے نہیں میں کیسے نہیں فارم اچھی منا مداوتی فارم نے نواتی گودام ہے کسا بیدہ کیا ہے میں سجے فارم والا نشتا کہہ دا یکی گودام نے مودا چیئے ڈیلی بیس بنیاد پہ مرچی میں گاڑی لوڈ بے گیا مزدور گیا ہوتا چیئے مرچی کی ریٹ بھی ہمارے ٹسرا مزدور ہے باندھائی برات دے رو گئے مرچی میں مثال گا پہ 400 تک ہوتا مرچی میں روڈ پہ تک 400 تھا
باندھ آئی برات ضرورت ہے چار کا تو پنجاب آئیے واسطہ کپی یہ کہ ہم روز جال پر سب گئے مرغ ریٹ ماں ہمیشہ کچھ گیا ماں ایسی اب زہری گپے ماں اے سی صاحب ابھی اپیل کرنے کے بعد نزاکت اب سمجھی میں گپا بزری میں کاروبار بھی ڈسٹرب ہے زہری کہ میں روزگار ہے 10-15-20 مردوں میں روزگار ہے پتہ یہ ملازم ہے ہر یک فارم والا کہ 10-15 ملازم ہے اگر میں بھی نقصان ہے ہمیں بڑا عوام بھی زہری گپے کہ عوام کے گزار سے زہری گپ غذا ہے ضرورت چیزیں عوام میں مرچی فراہم بے گنے تو امیش واسطہ میں اسی صاحب بھی درخواست کریں پتہ مقام بالا حکام اسی صاحب کے بول رہے ڈی سی صاحب دیگا مردوں میں بات آبی اگر گپا بزرا یہ میں کہ مسئلہ ہے یہ بات جس پرس پہ کا منی نام خالد حسین ہے عباسین پولٹری سروس برات پتہ تعارف کریں نواز صاحب نواز پولٹری فارم علی محمد اصغر پولٹری فارم یس میں کیسے وہ گوادر پولٹری ایسوسی ایشن